अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खराज तहसीन एक बार फिर अजीम शख्सियात करार दिया। कहा शहबाज शरीफ अजीम इंसान हैं, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ज़बरदस्त फाइटर और अजीम आदमी हैं। पाकिस्तान और भारत की जंग में 7 तैयारे मार गिराए गए, जो बड़ी बात है। जनूबी कोरिया में गुफ्तगू करते हुए ट्रंप ने कहा पाकिस्तान और भारत दोनों के लीडर्स जंग जारी रखने के लिए बज़िद थे। ये जंग तब ख़त्म हुई जब उन्होंने तजारती टैरिफ 250% करने की धमकी दी। इससे कबल टोक्यो में खिताब करते हुए ट्रंप ने कहा था कि पाक भारत जंग में 7 बिल्कुल नए और खूबसूरत तैयारे मार गिराए गए। ट्रंप ने व्हाइट हाउस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल से मुलाकात के मौके पर भी दोनों को अजीम शख्सियात कहा था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बताया कि मोदी को फ़ोन पर जब कहा अमरीका इंडिया से तिजारती डील नहीं कर सकता, तो मोदी ने कहा नहीं, अमरीका को भारत से तिजारती डील ज़रूर करनी चाहिए। जिस पर मोदी से कहा हम इंडिया से तिजारती डील इसलिए नहीं करेंगे कि वो पाकिस्तान के साथ जंग कर रहा है। इस पर मोदी ने फिर कहा कि वो लड़ेंगे। ट्रंप ने कहा कि मोदी के इस मुख्तलिफ अंदाज के जवाब पर उन्होंने सोचा क्या ये वही शख्स है जिसे वो जानते थे, लेकिन फिर ठीक 2 दिन बाद उन्होंने फ़ोन करके कहा वो समझते हैं और जंगबंदी हो गई। ट्रंप के मुताबिक जंगबंदी के लिए पाकिस्तान को जब कॉल की तो पाकिस्तान का भी पहला जवाब यही था कि नहीं, आप हमें इंडिया के साथ लड़ने दें। ट्रंप ने कहा दुनिया को पता है कि ये लोग कितने लड़ाके हैं, बहुत ताकतवर लोग हैं, मगर फिर 2 दिन बाद वहां जंगबंदी हो गई, लोगों का मरना बंद हो गया। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग के मुताबिक भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से कतराने लगे हैं, ऐसे बैनुल अक़वामी इवेंट मिस करने लगे जहां ट्रंप से मुलाकात हो सकती है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक मोदी को खदशा है कि ट्रंप उनकी मौजूदगी में मीडिया के सामने फिर पाक भारत जंगबंदी पर बोलेंगे, कहेंगे कि जंगबंदी उन्होंने कराई जबकि भारत ये बात मानने को तैयार नहीं। ट्रंप का बेलाग अंदाज उन्हें जिस शर्मिंदगी से दोचार करेगा। मोदी रियासत बिहार के अहम इलेक्शन के मौके पर ये रिस्क नहीं लेना चाहते। ब्लूमबर्ग के मुताबिक मोदी ने मलेशिया में आसियान सरबराही इजलास में भी इसीलिए शिरकत नहीं की थी। ट्रंप अब तक 50 से ज़ायद बार कह चुके हैं कि पाक भारत जंगबंदी उन्होंने कराई है, जबकि मोदी ने भारतीय अपोजिशन के शदीद दबाव, तंज और बुज़दिली के तानों के बावजूद इस मौजू पर लब सिए हुए हैं। ब्लूमबर्ग ने लिखा मोदी के बरक्स पाकिस्तान ने न सिर्फ तस्लीम किया कि जंगबंदी ट्रंप ने करवाई, बल्कि इसीलिए ट्रंप को नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद भी किया। जवाब में ट्रंप कई बार वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अजीम शख्सियात कहकर सराह चुके हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग 4 दिन जारी रही। अफवाज पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में 4 रोज़ में दुश्मन को सबक सिखाया। भारत के साथ जंग के दौरान तुर्की क़यादत एक चट्टान की तरह पाकिस्तान के साथ खड़ी रही। तुर्की के यौम जमहूरिया पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है। दोनों ममालिक माशी, तज़वीराती और दिफाई ताउन में आगे बढ़ रहे हैं। तुर्की ने हमेशा फ़लस्तीन और कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत की। पाकिस्तान भी कब्रस के हवाले से तुर्की के मौक़िफ़ की हिमायत करता है। सिक्योरिटी फोर्सेस का कुरम के इलाके दोगर में भारतीय प्रॉक्सी फितना खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन, 7 खवारिज हलाक। फितना खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन खुफिया इत्तला की बुनियाद पर किया गया। ISPR के मुताबिक शदीद फायरिंग के तबादले में कैप्टन नौमान सलीम समेत 6 बहादुर जवान शहीद हुए। शहीद होने वालों में हवालदार अमजद अली, नायक वकास अली, सिपाही एजाज अली, सिपाही मोहम्मद वलीद, सिपाही मोहम्मद शहबाज शामिल। काबुल ने तसादुम का रास्ता अपनाया है, अगर ऐसा है तो ऐसा ही सही। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने खबरदार कर दिया, कहा पूरे खुलूस से कोशिश की कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान अमन और सुकून से रहें, लेकिन अगर तालिबान ने अपनी लगाम दिल्ली के हवाले कर दी है तो फिर मुश्किल है। अफगान सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हुई तो भरपूर जवाब देंगे। अफगानिस्तान के काफ़ी अंदर जाकर भी जवाब देना पड़ा तो देंगे। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में ख्वाजा आसिफ ने कहा मुज़ाकरात में काबुल बिल्कुल मुखलिस नहीं था, उसकी नीयत में फतूर सब पर वाज़ेह हो गया था। इससे पहले ख्वाजा आसिफ का कहना था कि तालिबान रजीम अपने अंजाम का हिसाब रखे, अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम तालिबान को दोबारा गारों में धकेलने की सलाहियत रखते हैं, अगर चाहें तो तोरा बोरा की शिकस्त के मनाजिर दोहराएंगे। इस्लामाबाद की तरफ किसी ने नज़र भी उठाई तो आंखें निकाल देंगे।
استنبول میں پاک افغان مذاکرات ناکام، پاکستان دہشت گردوں اور ان کے حامیوں کے خاتمے کے لیے کارروائیاں جاری رکھے گا۔ افغان طالبان نے شواہد کے باوجود سرحد پار دہشت گردی روکنے کی ضمانت نہیں دی، 4 روزہ بات چیت میں قابل عمل حل نہیں نکالا جا سکا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کا کہنا ہے کہ افغان وفد نے بار بار اصل مسئلے سے رخ موڑا اور کلیدی نقطے سے انحراف کیا۔ مذاکرات کا واحد ایجنڈا پاکستان پر افغان سرزمین سے حملے رکوانا تھا۔ قطر اور ترکی نے افغان طالبان کا دہشت گرد ایجنڈا ترک کرانے کے لیے سنجیدہ کوششیں کی، جس پر ان کے شکر گزار ہیں۔ ایران میں اقتصادی تعاون تنظیم اجلاس کے موقع پر پاک افغان وزرائے داخلہ کی ملاقات، ایک دوسرے سے مصافحہ کیا۔ محسن نقوی کا پاک افغان مسئلہ بات چیت سے حل کرنے پر زور۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ایران کی پاکستان کو پاک افغان کشیدگی ختم کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی بھی پیشکش کی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا، ایران پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ وزیر داخلہ کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکریٹری اور ایرانی ہم منصب سے بھی الگ الگ ملاقاتیں۔ فلسطین میں لوگ خوشی منا رہے تھے، یہاں پر اعلان کیا گیا کہ ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے۔ اتنا بڑا یہ ہنگامہ چلا، میں نے ایک بار میں نے کسی اس شرپسند جماعت کے ایک شخص سے بھی فلسطین کے بارے میں ایک جملہ نہیں سنا۔ اگر سنا تو یہی سنا کہ مار دو، یہی سنا کہ ان کو چھوڑنا نہ، ان کو گھروں میں جانے نہ دینا۔ وہ صرف ایک شرپسند جماعت نہیں ہے، اس نے لوگوں کے ذہنوں میں کو زہر آلود کیا ہے۔ تمام مذہبی جماعتوں کو اس سے اپنے آپ کو علیحدہ کرنا ہے۔ اب آپ درمیانی بات کریں گے تو لوگوں کے دماغ میں شکوک اور شبہات جو ہے وہ جنم لیں گے۔ لوگوں کو کلیئرٹی کے ساتھ نہیں پتہ چلے گا کہ کون دین کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور کون دین کی آڑ میں جو ہے وہ اپنے جو مذموم مقاصد ہیں ان کو آگے بڑھا رہا ہے۔ فتنے کی نشاندہی کرنا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ سیاست یا مذہب کی آڑ میں لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنا، عمارتوں کو نقصان پہنچانا قبول نہیں۔ تمام مذہبی جماعتوں کو خود کو ایسے جتھوں سے علیحدہ کرنا ہے، لوگوں کو بھیڑ چال کے بجائے سیدھے راستے پر لانا ہے۔ فتنوں کی نشاندہی کرنا علماء کرام سمیت ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ لاہور میں علماء کرام سے گفتگو میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے تحریک لبیک کے سیل کیے گئے مدارس اور مساجد مفتی منیب الرحمان کے حوالے کرنے کا اعلان کر دیا۔ کہا، غزہ کے مظلومین نے جنگ بندی کے معاہدے پر خوشیاں منائیں، لیکن پاکستان میں اس شرپسند جماعت سے جلا دو مار دو کے نعرے سنے۔ پولیس اہلکاروں کو گولیاں ماری گئیں، گاڑیوں کو جلا دیا گیا۔ جو جماعت ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھا لے پھر وہ سیاسی نہیں رہتی۔ تحریک انصاف کی مثال سب کے سامنے ہے۔ 9 مئی کو جب انہوں نے ہتھیار اٹھائے تب سے اس کا زوال شروع ہو گیا۔ فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ چونکہ انہوں نے سیاسی لبادہ اڑا ہوا ہے تو غلطی معاف ہو گئی۔ پی ٹی آئی کی مثال دینا چاہتی ہوں کہ جب تک وہ سیاسی جنگ لڑتے رہے ان کو کسی نے کچھ نہیں کہا، انہوں نے ہزاروں جلسے کیے، ان کو کسی نے انگلی بھی نہیں لگائی۔ جس دن انہوں نے ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے اور انہوں نے وہ رویہ اختیار کر لیا جس سے وہ سیاسی جماعت کی کیٹیگری سے باہر نکل گئی، اس دن سے ان کا زوال شروع۔ انڈیا نے ہمارے پہ حملہ کیا تو کس نے آپ کو فتح دلائی؟ کس نے آپ کا سر فخر سے بلند کیا؟ آپ کی فوج تھی۔ اسی فوج پر حملہ کیا تھا 9 مئی پہ پی ٹی آئی نے۔ اس کا جو انجام تھا وہ یہ تو نہیں ہو سکتا تھا کہ کیونکہ انہوں نے ایک سیاسی لبادہ اوڑا ہوا تو ان کو کہہ دیا جائے کہ نہیں کوئی بات نہیں، جائیں، غلطی معاف ہو گئی۔ پنجاب حکومت کے منعقد کردہ اتحاد بین المسلمین کمیونٹی کے اجلاس میں شریک مختلف مکاتب فکر کے علماء نے اتفاق کیا کہ ملک میں بے امنی کی صورتحال پیدا کرنا قابل قبول نہیں۔ قیام امن کے لیے صوبائی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سب کو پیغام ہے کہ امن کے لیے ہم سب متفق اور ایک پیشور ہیں۔ اجلاس کے اختتام پر مفتی منیب الرحمان نے دعا بھی کرائی۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے لیے چودھری یاسین اور لطیف اکبر مضبوط امیدوار۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پر دستخط کر دیے۔ کل تحریک جمع کرائی جائے گی۔ تحریک عدم اعتماد کے بعد نون لیگی ارکان وزارتوں سے استعفے دے کر اپوزیشن بینچز پر بیٹھیں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے استعفے کے لیے
मशरूत रजामंदी। ज़राए के मुताबिक चौधरी अनवारुल हक ने हामी वज़रा और अरकान असम्बली के लिए तरक्याती फंड्स और जारी मनसूबों की गारंटी मांग ली। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर की वज़ारत उज़्मा के लिए किसी उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया। अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में भी नए कायदे अवान के नाम की जगह खाली है। आसिफ जरदारी का खुसूसी एलची नए वज़ीर आज़म के नाम का सील बंद खत लेकर मुजफ्फराबाद जाएगा। तहरीक अदम एतमाद जमा कराने से कबल नए कायदे अवान का नाम दर्ज किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में ही नए कायदे अवान का नाम लिखना लाजिम है। सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई रहनुमा शिबली फराज की नशिस्त पर सेनेट इलेक्शन मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने बैरिस्टर गौहर से कहा, जब आपने उम्मीदवार नामजद कर दिया तो फिर हुक्म इम्तना क्यों मांग रहे हैं। शिबली फराज की नाअहली के बायस खाली नशिस्त पर सेनेट इलेक्शन आज होना है, जिसके लिए 5 उम्मीदवार मैदान में। JUI और PTI के दरमियान महमूद खान अचकज़ई की बतौर अपोजिशन लीडर नामजदगी पर इत्तफाक। अमीर मौलाना फजलुर रहमान से PTI वफ़द की गुज़िश्ता रात मुलाकात। मौलाना से पार्लियामेंट में अपोजिशन को मुत्तहिद करने के लिए किरदार अदा करने की अपील। PTI की KP में अमन व अमान से मुताल्लिक़ कौमी जरगे पर भी मुशावरत। मौलाना फजलुर रहमान का जरगे की तजवीज़ का खैर मक़दम। PTI की KP असम्बली से सेनेट की खाली नशिस्त पर भी JUI से ताउन की दरख्वास्त। मुलाकात में मुल्की सियासी और खित्ते की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने कहा है कि वो बानी PTI से पॉलिसी गाइडलाइन के लिए मिलना चाहते हैं। उन्होंने महकमा दाखिला को कहा कि पंजाब और वफाक को मुलाकात के लिए खतूत लिखें। पेशावर हाई कोर्ट में वकला से खिताब में कहा, वो लाए नहीं गए, उन्हें मुंतखब किया गया है। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने हट धर्मी की आला मिसाल कायम की है, अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को अवामी फलाह व बहबूद पर तवज्जो देनी चाहिए। बानी PTI अदालती फैसलों की वजह से जेल में कैद हैं। बहुत से मुकदमात में मुजरिम और सज़ा याफ्ता हैं। अडियाला जेल से सादर अहकामात पर कमेटियों से इस्तीफे दिए गए। अगर किसी के साथ कोई डिसेबिलिटी है तो वो उसने ज़िंदगी में कोई गुनाह किया होगा, एक वो पिटी वाला एलिमेंट आता है कि हाय बेचारा। तो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जब एक उस माइंडसेट के साथ देखा जाता है, या तो वो गलती होते हैं या तो वो बोझ होते हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की बिनाई से महरूम हाल ही में CSS पास करने वाले एरल हुसैन से मुलाकात। 27 साल एरल हुसैन के अज़म को सराहा, गले लगाकर मुबारकबाद दी। कहा, एरल हुसैन ने साबित किया कि अगर अज़म पक्का हो तो महरूमी रास्ता नहीं रोक सकती। एरल हुसैन ने वज़ीर आला सिंध को पीपल्स बस सर्विस इस्तेमाल करने का बताया। कहा, ऐसा कोई सिस्टम बनाएं जिससे बिनाई से महरूम अफराद को मालूम हो कि कौन सी बस आई है। पाक अमरीका तिजारती मुआहदे के बाद पहली मरतबा अमरीकी खाम तेल हब पहुँच गया। अमरीकी तेल बरदार जहाज़ 10 लाख बैरल खाम तेल लेकर बंदरगाह पहुँचा। अमरीकी खाम तेल से लदे बहरी जहाज़ के सिनर्जिको के ऑयल टर्मिनल पर आमद। बहरी जहाज़ पेगासस अमरीकी खाम तेल के साथ 14 सितंबर को ह्यूस्टन से रवाना हुआ था। अगले माह एक और अमरीकी खाम तेल बरदार जहाज़ पाकिस्तान आएगा। चमन पाक अफगान सरहद बाब-ए-दोस्ती दो तरफा तिजारत के लिए 18वें रोज़ भी बंद। FIA इमिग्रेशन के मुताबिक बाब-ए-दोस्ती गेट से रोज़ाना 4 से 5 हज़ार से ज़ायद अफगान बाशिंदे अपने वतन वापस जा रहे हैं। खैबर में तोखम तिजारती गुजरगाह, जनूबी वज़ीरिस्तान में अंगूर अड्डा, शुमाली वज़ीरिस्तान में गुलाम खान सरहद और खरलाची सरहद पर भी 18वें रोज़ दो तरफा तिजारत और पैदल आमदोरफ्त के लिए बंद। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ज़ाना बिलाल अज़हर कियानी से चीफ एडवाइज़र बांग्लादेश के मावन ख़ुसूसी की मुलाकात। दो तरफा इक़्तिसादी और सफारती ताल्लुक़ात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान बांग्लादेश बराह रास्त परवाज़ों की बहाली पर भी गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं ने इत्तफ़ाक़ किया कि बराह रास्त परवाज़ों की बहाली से अवामी सतह पर राबतों को फ़रोग़ मिलेगा। मुलाकात में पाकिस्तान में बांग्लादेश के सफ़ीर मोहम्मद इक़बाल हुसैन खान और काउंसलर भी मौजूद थे। माहौलियाती फंड ग्रीन क्लाइमेट ने पाकिस्तान के लिए $25 करोड़ इमदाद की मंजूरी दे दी। एलामी के मुताबिक कर्ज की रकम ग्लेशियर्स टू फार्म्स
منصوبے کے لیے استعمال کی جائے گی۔ گلیشیئر سے نکلنے والے آبی نظاموں کو ماحولیاتی اثرات سے نمٹنے کے لیے مدد فراہم کی جائے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی معاونت سے منصوبہ مکمل کیا جائے گا۔ امداد سے سوات میں کسانوں کو زراعت اور آبپاشی کی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ کراچی کے علاقے کرنگی میں سینیٹر تاج حیدر برج ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ تاج حیدر برج BRT یلو لائن کا حصہ ہے۔ تاج حیدر پل کے دورے پر سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے کہا دسمبر میں کراچی کی ٹریفک کی شکل مکمل تبدیل ہو جائے گی۔ میڈیا سے گفتگو میں شرجیل میمن نے کہا تنقید کرنے والے کہتے ہیں چلان کم کرو، آپ وہ جرم ہی نہ کریں جو چلان ہو۔ ٹریفک چلان سے حکومت نے اپنی فائنینشیل پوزیشن مستحکم نہیں کرنی ہے۔ چلان کتنے کا ہوگا یہ فیصلہ حکومت کو کرنا ہے۔ ٹریفک پولیس کے اپنے DIG کی گاڑی ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی مرتکب پائی گئی، چلان ہو گیا۔ DIG ٹریفک پیر محمد شاہ نے کہا جب چلان ہوا تو گاڑی ڈرائیور چلا رہا تھا، اسے سیٹ بیلٹ نہ پہننے پر 10,000 روپے کا چلان ہوا ہے، وہ چلان بھریں گے۔ ڈرائیور پر بھی سختی کی ہے کہ سیٹ بیلٹ کا استعمال کریں۔ CCD کا انسپیکٹر اغوا کی واردات کا ماسٹر مائنڈ نکلا۔ لاہور پولیس کے مطابق انسپیکٹر جاوید اقبال نے اہلکار کے ساتھ مل کر کاہنہ سے تاجر کو اغوا کیا۔ ملزمان نے مغوی کے اہل خانہ سے 40 لاکھ روپے طلب کیے، LOS کے قریب رقم وصول کی۔ رہائی ملتے ہی کاہنہ پولیس نے اغوا کار کو دبوچ لیا۔ دوران تفتیش انسپیکٹر جاوید اقبال اور اہلکار توصیف کا بھانا پھوٹ گیا۔ سندھ ہائی کورٹ کا ہیروئن بیچتے ہوئے پکڑی جانے والی کمسن لڑکی کے والدین کو فوری گرفتار کرنے کا حکم۔ 14 سالہ سعدیہ کو آدھا کلو ہیروئن کے ساتھ پکڑا گیا تھا۔ جسٹس عمر سیال نے لڑکی کی ضمانت منظور کرتے ہوئے پولیس کو حکم دیا کہ والدین کو گرفتار کریں، تفتیش کریں کہ وہ بیٹی سے منشیات کیوں فروخت کروا رہے تھے۔ کمسن لڑکی نے بیان دیا کہ فروخت کرنے کے لیے ہیروئن اس کے والدہ نے دی تھی۔ جج نے ریمارکس دیے کہ والدین تو بچوں کی تربیت، نگرانی اور حفاظت کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ اگر والدین منشیات فروشی میں ملوث پائے جائیں تو بچی چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کے حوالے کی جائے۔ عدالت نے کہا منشیات فروشی کے لیے بچی کے استعمال کا بڑھتا رجحان تشویشناک ہے۔ یہ بچوں کا ویسے ہی استحصال ہے جیسا خواتین کا کیا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ کے بچوں کے حقوق کے کنونشن کے تحت ذمہ داریاں پوری نہ کرنا ریاست کی ناکامی ہے۔ نوتال کے قریب جعفر ایکسپریس پر راکٹ حملہ۔ پولیس حکام کے مطابق راکٹ حملے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی کے بعد حملہ آور فرار ہو گیا۔ جعفر ایکسپریس مسافر ٹرین کوئٹہ سے پشاور جا رہی تھی۔ جعفر ایکسپریس بحفاظت ڈیرہ مراد جمالی پہنچ گئی۔ افغان خارجی دہشت گرد کا اعترافی بیان سامنے آ گیا۔ دہشت گرد کا کہنا ہے کہ اسے کابل میں TTP کمانڈر قاری محمد سے ملوایا گیا۔ کمانڈر قاری محمد نے اسے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملوں اور ٹارگٹ کلنگ کی منصوبہ بندی کا حکم دیا۔ کابل سے کمانڈر قاری محمد نے ایک عالم دین کو نشانہ بنانے کا حکم دیا۔ ستورے نے بتایا کہ وہ ٹارگٹ کلنگ کا منصوبہ بنا رہا تھا کہ گرفتار ہو گیا۔ حیدرآباد میں ڈینگی سے جاں بحق نوجوان کے والد نے سول اسپتال کے ڈاکٹرز پر پرچہ کٹا دیا۔ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف نے کام چھوڑ دیا، OPDs کا بائیکاٹ کر دیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ڈاکٹرز پر مقدمات درج ہوں گے تو وہ کام نہیں کریں گے۔ جاں بحق نوجوان کے والد کی مدیت میں سول اسپتال کے MS سمیت 7 ڈاکٹرز کے خلاف غفلت، لاپرواہی اور مجرمانہ کوتاہی کے الزامات پر مقدمہ درج کیا۔ مقدمے میں الزام عائد کیا کہ 18 اکتوبر کو بیٹے کو اسپتال لائے مگر بیڈ فراہم نہیں کیا گیا۔ اسپتال عملے کی غفلت کی وجہ سے بیٹا جاں بحق ہوا۔ کراچی کے علاقے ہجرت کالونی میں دن دہاڑے مینگروز کے قیمتی جنگل کاٹے جانے لگے۔ بھاری مشینری کی مدد سے سندھ کے تیمر کا جنگل کاٹنے کی ویڈیو جیو نیوز کو موصول ہو گئی۔ ویڈیو میں مشینری کی مدد سے مینگروز کاٹتے دیکھا جا سکتا ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کی جمہوریہ ترکیہ کے قیام کی 102ویں سالگرہ کی تقریب میں شرکت۔ سالگرہ کا کیک کاٹا، کہا جمہوریہ ترکی کے قیام کا دن ترک قوم کی جدوجہد اور عزم استقلال کی علامت ہے۔ پاکستان اور ترکی کے تعلقات اسلامی بھائی چارے اور باہمی اعتماد پر قائم ہیں۔
اسرائیل کی غزہ میں جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیاں جاری ہیں. غزہ کے شمالی علاقے بیت اللاحیہ میں حملہ, 2 فلسطینی شہید. اسرائیلی فوج کے گزشتہ روز غزہ میں حملوں میں 104 فلسطینی شہید, شہداء میں 46 بچے بھی شامل. اسرائیل نے اپنی جیلوں میں موجود فلسطینی قیدیوں سے ہلال احمر کے نمائندوں کی ملاقات پر بھی پابندی لگا دی. قطری وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کہا, غزہ میں پیش آنے والے حالیہ واقعات انتہائی مایوس کن اور پریشان کن تھے. غزہ میں اسرائیلی حملوں پر پاکستان کی شدید مذمت. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا, عالمی برادری فوری طور پر اسرائیل کی جنگ بندی کی خلاف ورزیاں رکوانے کے لیے کردار ادا کرے. سمندری طوفان میلیسا جمیکا اور کیوبا میں تباہی مچانے کے بعد بہاماس کی جانب بڑھنے لگا. کیٹیگری 3 میں تبدیل ہونے والے طوفان سے 29 افراد کی اموات, ہیٹی میں 25, جمیکا میں 3 اور ڈومینیکا میں 1 شخص ہلاک ہوا. بہاماس کے جنوبی علاقوں سے لوگوں کے انخلا کے احکامات. کیوبا میں تقریباً 5 لاکھ افراد محفوظ مقامات پر منتقل. جمیکا میں طوفان کے باعث سینٹ الزبتھ کا علاقہ زیر آب آ گیا. 5 لاکھ سے زائد افراد بجلی سے محروم. آئی سی سی ویمنز ورلڈ کپ کے پہلے سیمی فائنل میں جنوبی افریقہ نے انگلینڈ کو 125 رن سے ہرا کر پہلی مرتبہ فائنل کا اعزاز حاصل کر لیا. کپتان لارا کی 169 رنز کی شاندار اننگز کی بدولت جنوبی افریقہ نے 7 وکٹ پر 319 رنز بنائے. جواب میں انگلش ٹیم 194 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. دوسرے سیمی فائنل میں کل آسٹریلیا اور بھارت کی ٹیمز مد مقابل ہوں گی. پاکستان سپر لیگ کے سی ای او سلمان نصیر کا کہنا ہے کہ پی ایس ایل کے 11ویں ایڈیشن میں ٹیمز کی تعداد 8 ہوگی. 2 نئی فرنچائز کی نیلامی کے لیے پیشکش کرنے والی پارٹیز کو شہروں کے ناموں پر مشتمل پول دیا جائے گا, جس میں سے وہ ایک نام منتخب کریں گے. کوشش ہے کہ اگلے پی ایس ایل کے میچز نئے شہروں میں بھی کرائیں. جنوبی افریقہ کے خلاف ون ڈے میچز کا فیصل آباد میں انعقاد پی ایس ایل کی تیاری کا حصہ ہے. پی ایس ایل کے گزشتہ 10 سال کے تمام معاہدے ختم ہو گئے. نئے اسپانسرشپ معاہدے میں 5 گنا اضافہ ہوا ہے. مشہور کورین میوزک بینڈ کے پاپ کے ممبر نامجون کا ایپیک فورم پر پرجوش خطاب. کہا, میڈیا اور ثقافتی صنعت میں سرمایہ کاری سے عالمی معیشت نئی بلندیوں کو چھو سکتی ہے. انہوں نے رہنماؤں سے اپیل کی کہ دنیا بھر کے تخلیق کاروں کو مواقع دیے جائیں تاکہ تخلیقی معیشت پروان چڑھ سکے. اور پاکستان کے نامور موسیقار خواجہ خورشید انور کو مداحوں سے بچھڑے 41 سال ہو گئے.